बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान विद महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के कुछ ऐसे मसाइल जिनका हाईलाइट होना बहुत ज़रूरी है। ना सिर्फ हाईलाइट होना बल्कि इन मसाइल का हल क्या है इसके ऊपर भी बात करेंगे। इस वक्त नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम बिजली, पानी, गंदम, खालसा सरकार जैसे संगीन मसाइल से दो चार हो रहे हैं। जबकि अगर हम वज़रा हज़रात की बात करें तो वो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान से गायब अपने सेकंड होम टाउन यानी कि इस्लामाबाद में तशरीफ़ फरमा है। और जब अगर हम उनसे सवाल करें कि इस वक्त इस सीज़न में बल्कि आप इस्लामाबाद क्या कर रहे हैं, गरीब आवाम आप लोगों की मुंतज़िर वहाँ बैठे हैं, मसले मसाइल हैं वो आप लोगों से डिस्कस करना चाहते हैं, बट आप लोगों के दरवाज़ों पे या फिर दरवाज़े तो बंद हैं इस वक्त, इस्लामाबाद में क्या कर रहे हैं। तो फिर उनका एक बड़ा ही अच्छा सा जवाब आता है कि भाई इस वक्त हम इस्लामाबाद में बैठकर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के मसाइल हल करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये जो 2-3 माह सर्दियों की जो ये पीरियड होता है, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के राइट्स के लिए यहाँ पर बैठ के काम करेंगे। तो नाज़रीन, अगर मैं अवाम के नज़दीक इनके अहम तरीन काम की फहरिस्त में से अगर एक काम का तज़किरा यहाँ पर करती चलूँ तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इनका काम होता है कि सबसे पहले इस्लामाबाद तशरीफ़ लाना, उसके बाद जीबी हाउस में एक रूम लेना, वहाँ पर अपने मनपसंद लोगों को चाय पानी पिलाना, देन लास्ट में फ़ोटो सेशन यानी कि सेल्फ़ी लेना। तो ये इनके मोस्ट इम्पॉर्टेंट कामों में से एक इम्पॉर्टेंट काम है। जबकि फेडरल में इनकी गवर्नमेंट भी नहीं है, तो ये किससे बात करेंगे, किससे मुलाकातें करेंगे, किससे कहकर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की जो बेसिक नीड्स हैं इसके हवाले से बातचीत करेंगे, ये मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो कि अवाम इस वक्त रेज़ कर रहे हैं, ये पूछने की कोशिश भी कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन, जो चूँकि इलाके से बाहर हैं तो जो टीए इनको बन रहा है वो भी इनको मिल रहा है। सैलरी में वैसे भी इन्होंने डबल के ट्रिपल जो है वो इजाफा कर रखा है तमाम असम्बली अरकान की अगर हम बात करें। फिर जब हम बात करते हैं कि गरीब आवाम के लिए फ़ंड्स कहाँ हैं या उनके जो मसाइल हल होने हैं जिन पैसों से, वो पैसे कहाँ हैं। फिर पीटीआई चूँकि जो मौजूदा गवर्नमेंट है नुमाइंदे कहते नज़र आते हैं कि फ़ंड्स अभी तक हमें नहीं मिले, फ़ंड्स आएंगे तो हम अपने आवाम के लोगों के लिए काम करेंगे, तो फ़ंड्स की इस वक्त ज़रूरत है। हालांकि आवाम का पैसा टीए की मद में उनको ऑलरेडी मिल रहा है, लेकिन फ़ंड्स चूँकि वफाकी हुकूमत ने देने होते हैं। और यहाँ पर नाज़रीन अगर मैं मेंशन करूँ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद साहब के जो ताल्लुकात हैं फेडरल गवर्नमेंट के साथ वो ज़बान आम है। इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के खातिर जो है वो बात करना पसंद नहीं करते हैं। वज़ीर अमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान कमर ज़मान कायरा साहब के साथ वो बैठना पसंद नहीं करते हैं। क्या ये अना का मसला है या फिर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की खातिर उनको ये स्टेप्स उठाने चाहिए थे? इसके ऊपर नाज़रीन आज हम बात करेंगे। पीटीआई की जो ये 2.5 से 3 साल की जो परफॉर्मेंस है, कारकर्दगी क्या रही है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। इसके लिए नाज़रीन मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है आज के हमारे पहले मेहमान इंजीनियर शब्बीर साहब हैं, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। उनके साथ ही तशरीफ़ फरमा है ख्वाजा मुदस्सिर साहब, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम बहुत ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन हमें लाइन पे ज्वाइन किया है इम्तियाज़ गिलगिती साहब ने, चेयरमैन अवामी यूथ एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आई स्टार्ट विद इंजीनियर शब्बीर साहब, मुझे ये आप बता दीजिएगा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इस वक्त मौजूदा हालात में किन मसाइल से दो चार हैं, आपके नज़दीक क्या है? जी, तो एक लंबी फ़हरिस्त है हमारे मसाइल की। आज से कुछ अर्सा पहले यानी 2020 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, आप जानती हैं उस वक़्त 44 अरब के स्कर्दो रोड जैसा प्रोजेक्ट चल रहा था। उस वक़्त बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी जैसा प्रोजेक्ट चल रहा था और उस वक़्त टेक्निकल कॉलेज और इंजीनियरिंग मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ की बात हो रही थी। आज बदकिस्मती से सिर्फ 2 साल के अंदर जब ये हमारे खुर्शीद साहब जिनको बुज़दार 2 के नाम से जाना जाता है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उनकी कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर, उनके सिर्फ 2 साल के अरसे में आज सूरत हाल ये है कि लोग आटे के लिए, गंदम के लिए दर बदर है,
وہاں پانی کے مسائل کے شکار ہیں، اور اس وقت اسکردو میں جو اسکردو پورے پاکستان کو پانی سپلائی کرتا ہے، اس اسکردو کے اندر پانی بند ہو رہا ہے، اور لوڈ شیڈنگ کا تو حال آپ کو پتہ ہے۔ میں ابھی 10-12 دن وہاں پہ گزار کے آیا ہوں، وہاں پہ 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں اسکردو سٹی کے اندر 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے اس وقت، اور وہاں پہ جس طرح کے مسائل پہلی دفعہ ہم فیس کر رہے ہیں وہ اس سے پہلے ہم نے کبھی اس علاقے میں نہیں دیکھا۔ بٹ آپ لوگوں کے دور میں کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوا کرتی تھی؟ اس وقت 6 سے 7 گھنٹے کی ان انٹرپٹڈ بجلی آتی تھی، یہ سب جانتے ہیں، اور اس وقت 2 گھنٹے ہارڈلی وہاں پہ بجلی آ رہی ہے اسکردو سٹی کے اندر۔ تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت جو لمبی فہرست ہے مسائل کی، ان میں پانی، بجلی، آٹا، یہ جو ہے نا وہ بنیادی مسائل اس وقت عوام کو بنیادی مسائل یہ تو ہے ہی ہے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ وہاں حکومت کا کوئی وجود نہیں ہے۔ وہاں پہ خالد خورشید صاحب میرے خیال سے کبھی کوئی مہینے 2 مہینے میں کسی وزٹ پہ گلگت چلے جاتے ہیں، اور ایک میٹنگ کر کے اپنی پریزنس شو کر کے اپنی حاضری لگا کے وہ واپس اسلام آباد آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور وہاں کسی حکومت کا وجود نہیں ہے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم یہاں بیٹھ کے کام کرتے ہیں۔ کام وہ کیا کریں گے؟ اس وقت وہ وفاق میں شہباز شریف صاحب سے تو ان کا پنگا ہے، اس وقت ان کا سارا زور اس چیز پہ ہے کہ وہ عمران خان کے سامنے اپنے آپ کو وفادار ثابت کریں۔ عمران خان صاحب کے وہ وفاق میں گلگت بلتستان کے مسئلے کو لے کے ایک دفعہ گیا ہو، آپ مجھے بتا دیں، اگر وہ پی ایم صاحب سے انہوں نے میٹنگ کی ہو، وفاقی وزیر امور کشمیر سے کیا ہو۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت گلگت بلتستان کے عوام کچھ مسائل کا شکار ہیں، یا پھر آپ لوگوں نے سارے مسائل ختم کر دیے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس وقت گلگت بلتستان میں ظاہری بات ہے لوڈ شیڈنگ اور گندم کا ایشو ہے، لیکن میرے بھائی انجینئر شبیر صاحب نے، کیونکہ ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، ان کے دور میں 1 کلو واٹ کا اضافہ ہوا اسکردو شہر کے لیے۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے، پھر آپ اس سے پہلے آئے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں، جو پیپلز پارٹی کا 5 سالہ دور رہا ہے، 1 کلو واٹ کا اضافہ ہوا۔ ہم نے تو پچھلے سال تھرمل کے لیے 10 کروڑ روپے دیا، اس سال پھر دے دیا ہے 10 کروڑ، تاکہ جو لوڈ شیڈنگ ہے اس کا دورانیہ کم سے کم ہو۔ لیکن اس کے باوجود 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اس وقت اس لیے ہے کیونکہ ہمارا اسکردو کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہاں جو پاور ہاؤس ہے فیز 1 فیز 2 فیز 3 یہ پیک آور میں تقریباً 8 میگا واٹ سے زیادہ پروڈیوس کرتا نہیں ہے، جب سرمک اور شمائل اور کھرما سے جو بجلی آتی ہے، بدقسمتی سمجھ لیں کہ وہاں کے لوگ اسکردو کو بجلی دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ کچورا کو لے لیں، آپ بشو کو لے لیں، آپ روندو کو لے لیں، آپ کو سراؤنڈنگ میں 24 گھنٹے بجلی ملیں گے، لیکن اسکردو شہر کے لیے مخصوص ایریا ہے، حلقہ نمبر 1 کے کچھ وارڈ ہے اور حلقہ نمبر 2 کے کچھ جگہوں پہ لوگ بجلی دینے کے لیے وہاں کے لوگ تیار نہیں ہیں۔ وہاں کہتے ہیں کہ بھئی ہم اسکردو کے لیے بجلی، جب تک ہمیں بجلی ڈسٹریبیوٹ کرنا لوگوں کی ذمہ داری ہے، جو نہیں، یہ ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے، لیکن وہاں کے لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم ہمارے استبل میں بجلی ہیٹر لگائیں گے لیکن اسکردو والوں کو بجلی نہیں دیں گے۔ یہ خود میں نے اب نام لے گا تو ہمارے اوپر تعصب کا لیبل لگ جاتا ہے کہ بھائی آپ صرف فلانا فلانا اس کی بات کرتے ہیں۔ بٹ اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس کہ لوگ بجلی دینا نہیں چاہتے، مطلب کیونکہ جس جگہ پہ بجلی لگی ہے، ڈپارٹمنٹ ہے آپ کا، ایک پوری منسٹری ہے، اس کے بعد ایڈمنسٹریشن ہے، جو کہ پھر یہ تمام چیزیں تو پروسیس لی جاتی ہیں نا، تو بجلی عوام کے ہاتھ میں۔ یہ بدقسمتی ہے نا، یہ آپ وہاں جا کے پروگرام کریں، وہاں دیکھیں، کیونکہ وہاں جو لوگوں کا جو رجحان ہوتا ہے کہ بھئی یار ہمارا سرمک پاور ہاؤس لگا ہے، ہمارا شمائل لگا ہے، جب تک ہمیں 24 گھنٹہ بجلی اگر کوئی بچ گیا تو ہم دیں گے، ادروائز دیں گے نہیں۔ خود کا کم سے کم 5-6 گھنٹہ شیڈنگ کرے تو وہ اسکردو کے لیے آرام سے آ سکتے ہیں۔ اچھا مجھے بتائیں پھر ذمہ دار کون ہے اس کے؟ ذمہ دار اس میں ایک سب سے بڑا جو ایڈمنسٹریٹر ہے، جو ہمارے پاور کا جو محکمہ ہے وہ ہے ڈی سی صاحب ہے۔ ڈی سی صاحب پورا، کیونکہ وہ ضلع کا ڈی سی ہے، اس کو یہ چاہیے کہ بھئی میرے ضلع میں جو بجلی ہے آ رہی ہے وہ ایکول تمام جو وارڈ میں تقسیم ہو، لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ بھئی کچورا میں 24 گھنٹہ بجلی، روندو میں 24 گھنٹہ بجلی، اور اسکردو حلقہ نمبر 1 میں پہنچے تو 22 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ۔ ڈپارٹمنٹ کی غلطی ہے، ڈپارٹمنٹ کی غلطی ہے، اس میں کی غلطی ہے، منسٹر صاحب کی
मिनिस्टर साहब अपना जो काम कर रहे हैं ना वो इस पे, क्योंकि वो सिर्फ वो एक ही वार्ड का तो मिनिस्टर नहीं है, वो पूरे ज़िले का, पूरे सूबे का मिनिस्टर है, मिनिस्टर है। अभी उनके दौर में शगारतम पावर प्रोजेक्ट, वाड़ी पावर प्रोजेक्ट अभी आए हैं, अभी इस पे पीडीआ के काम कर रहे हैं। उनके दौर में नहीं आया, मुझे आप जस्ट ये बता दें कि वो क्या कर रहे हैं इस वक्त। नहीं, फिर मिनिस्टर वाटर एंड पावर इस वक्त क्या कर रहे हैं? मिनिस्टर वाटर एंड पावर की जो जिम्मेदारी है ना वो अदा कर रहे हैं। और जो हमारे मैं आपको बता रहा हूँ, वो उसकी जिम्मेदारी ये है कि क्योंकि पूरा पाकिस्तान, समझ ले पूरी दुनिया इस वक्त एनर्जी क्राइसिस में है। इस वक्त जीबी हुकूमत, मैं आपको थोड़ा सा माजी में ले जाता हूँ कि केपीके हुकूमत ने, माजी में जाने से पहले मुदस्सिर साहब, आपको ये बात पता है कि आपका इलाका पूरे पाकिस्तान को जो है वो बिजली प्रोवाइड कर सकता है? शबीर साहब गलत हूँ मैं इस मामले में? इसमें कर सकते हैं आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। महविश में एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ। जैसे ख्वाजा साहब ने कहा कि माजी की जो हुकूमतें हैं इन्होंने एक कोई पावर जनरेशन की नहीं वहाँ पे। अभी ख्वाजा साहब खुद फरमा रहे हैं सरमिक बिजली घर की बात कर रहे हैं, तो सरमिक बिजली घर के ऊपर आप अगर बात कर रहे हैं तो ये किसका प्रोजेक्ट था? ये मुस्लिम लीग नून के दौर में तकरीबन कंप्लीट हो चुका था। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त इम्तियाज़ गिलगिती साहब भी तशरीफ फरमा हैं, ज्वाइन किया हुआ है उन्होंने हमें लाइन पर। इम्तियाज़ गिलगिती साहब, मुझे तो पहले, चूँकि आपसे भी मैं यही सवाल करती हूँ, मुझे बताइएगा क्या लगता है, आप इस वक्त गिलगित सिटी में बैठे भी हुए हैं, मुझे बताइएगा अवामी मसाइल क्या है इस वक्त? मेरे भाइयों ने काफी अच्छी गुफ्तगू की है, मगर ये है कि जो नाकामियां है उसको छुपाने की कोशिश भी की है। सबसे पहले तो गिलगित बल्तिस्तान का मैं थोड़ा हिस्ट्री बताऊं, आज का दौर में हम किस दौर की जिंदगी जी रहे हैं। सबसे पहले तो ये 19 घंटे से लेकर 21 घंटे का दौरानिया लोड शेडिंग है। गिलगित डिस्ट्रिक्ट के अंदर थोड़ा कड़क किस्म के लोग रहते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा ब्यूरोक्रेसी को, हुक्मरानों को थोड़ा सा डंडे के जोर पे 4-8 घंटे जो भी मिलती है। गिलगित बल्तिस्तान में 76% लोग नालों में बसते हैं माविश। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कोई वसाइल नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान, आज का गिलगित बल्तिस्तान सन 1982 का दौर का मंजर पेश कर रहा है। ये जो मेरा भाई जो है फटी के इंसाफ, जिसका नाम दिया था, एक अच्छा नाम था तहरीक और इंसाफ, उसको गिलगित बल्तिस्तान की आवाम ने फटी के इंसाफ दिया है, क्योंकि इनकी अपनी फटीके खत्म नहीं होती है और गिलगित बल्तिस्तान पसमानदा होते जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल इतने हैं कि मैंने पहले भी बताया कि सन 1980-82 के दौर में हम जी रहे हैं। न यहाँ पे पानी का निजाम बेहतर है, न यहाँ लोड शेडिंग का निजाम बेहतर है, न यहाँ गंदम कोई इनको जो है ना टाइम पे मिलता है, और न ही यहाँ पे एक और इशू क्रिएट हुआ है खालिसे सरकार के नाम से, जिसकी वजह से गिलगित बल्तिस्तान में अवामी एक्शन कमेटी ने अपने तहरीक का आगाज किया है। और 26 के बाद गिलगित बल्तिस्तान मुकम्मल लॉकडाउन होने जा रहा है और वज़रा यहाँ पे पाए नहीं जाते हैं, कुली जैसे कोऑर्डिनेटर इनके यहाँ पाए नहीं जाते हैं। इस्लामाबाद जीबी हाउस के अंदर इन्होंने जो है ना अपना आसाइशें वहाँ जमाई है, चूल्हे हीटर वहाँ चल रहे हैं, नाश्ता इनको मिलता है। आवाम का पैसों से कट कर ये वर्क्स डिपार्टमेंट जो जीबी हाउस को चला रहा है, और सालाना जो 33-34 करोड़ रुपए जो इनको जीबी हाउस में खर्च हो रहा है, इसको भी हम कंडेम करते हैं। और अभी हम इसके ऊपर भी बात करेंगे। जीबी हाउस को इन्होंने चिड़ियाघर जो बनाया है, उसका पैसा गिलगित बल्तिस्तान की आवाम पे कर रही है। और मुझे ये बताएं कि ये कारकर्दगी बयान करने से पहले अगर असेंबली फ्लोर के कोई वज़रा होते तो हम इनके कान पकड़ के इनसे पूछते कि आप अपने 2.5 साल का कारकर्दगी अवाम में गिलगित बल्तिस्तान को क्या दिया है, वो लेके आया कागज की शक्ल में। सिर्फ जबानी कलामी इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को स्विट्जरलैंड बनाया है। ये वैसे ही दुबई जाते हैं, दुबई का नाम दिया गया है। टूरिज्म का हब गिलगित बल्तिस्तान आज अंधेरे में डूबा हुआ है। यहाँ 3 किस्म के टूरिज्म आते हैं, खजा के मौसम में, बर्फबारी के मौसम में और जून जुलाई के मौसम के। यहाँ इतनी परेशानी क्रिएट है आवाम के अंदर, इतने परेशान है आवाम, जिसका कोई हद नहीं है। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार आज का मौजूदा हुकूमत है। जब इन हुकूमत पर हम बात करते हैं तो ये पिछले हुकूमतों की बात को लाके गोल मटोल करते हैं। भाई आपका नारा जो था पिछले हुकूमतों से बहुत मुख्तलिफ था, और आपने जो इम्प्लीमेंट करनी थी, जो आईन मैनिफेस्टो आपने जो बनाई थी, उसके ऊपर 1% भी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वजीर आला नाम का कोई शे नहीं है, वज़रा नाम का कोई शे नहीं है। जो जेन्युइन लोगों को जो इन्होंने जो दीवार से लगाया गया और किराया के लोगों को लाया गया, तो गिलगित बल्तिस्तान फटी के इंसाफ बन गई। और जिससे आवाम को इसका मुदस्सिर साहब, वजीर आला नाम की कोई शे गिलगित बल्तिस्तान में पाई नहीं जाती, वज़रा गायब हैं, कहाँ है आपकी गवर्नमेंट? मेरे भाई इम्तियाज़ भाई ने अभी जो कहा फटी के इंसाफ, तो ये मरहूम जावर शाह के दौर में ख़ुद हमारे तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहा।
ابھی میرا خیال میں شاید متاثرین کوارڈینیٹر ہے اس لیے تھوڑا خفا ہے. صحیح. رہی بات ہمارے وزراء کا اور چیف منسٹر کا نا, یہ اس پہ لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. اس وقت جو سی ایم پچھلے میں مہندی شاہ صاحب کا اور حفیظ کا میں نام اس طرح نہیں لیتا ہوں کیونکہ ان کا دور گزر گیا. ابھی ہمارا جو دور چل رہا ہے اس دور میں ہم نے بہت سارے کام کیے ہیں اور بہت سارے کام کرنے ہیں. آپ تصویر کو ہمیشہ ایک رخ پنہ دیکھیں, اس میں 3-4 چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں اس وقت جو پیش آ رہا ہے نا, جو وفاقی حکومت جو رجیم چینج کے بعد جو حکومت آئی ہے اس کی وجہ سے ہمیں پیش آئے. اب آپ کو میں تھوڑا سا ماضی پہ لے جاتا ہوں. پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں کوئی گندم کا ایشو نہیں آیا تھا, سوائے تو صرف 3 سے 4 روپے ریٹ بڑھنے کا ایشو تھا. وفاق ان پر زور دے رہے تھے کہ آپ گندم کا تھوڑا سا ریٹ بڑھائیں. اس کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت آئی, لیکن پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہی وفاق میں مسلم لیگ نون کا نواز شریف کا دور حکومت تھا, لیکن انہوں نے وہاں کٹ نہیں لگایا. ہمارا 1,28,000 بوری کا کوٹا بنتا ہے, انہوں نے کٹ نہیں لگایا. اس کے بعد وفاق میں جب چینج ہو کے عمران خان کی حکومت آئی اور وہاں چیف منسٹر حفیظ صاحب تھے, وہاں کٹ لگایا, عمران خان صاحب نے نہیں لگایا کیونکہ دور وہی جو ہمارا کوٹا تھا چل رہا تھا. جو ہی ہمارے 2 سال کے بعد 1.5 سال خالد خورشید کی حکومت تھی, اس وقت گندم کا کوئی ایشو نہیں تھا. رجیم چینج کے بعد انہوں نے 1,28,000 سے 90,000 28,000 بوری کا کٹ لگایا. اب جو 28,000 بوری جب کٹ لگایا ہے تو پورے صوبے کو چلانے کے لیے انہوں نے جہاں 10 بوری تھیلے دینا تھا وہاں 7 دیا, جہاں 7 دینے تھا وہاں 4 کیا. اب اس کے بعد یہ ہوا کہ وہاں سے لوگوں میں کیونکہ 20 لاکھ کی آبادی کو اگر آپ نے جو گندم دے رہے وہ تو کم ہو گیا, obviously فیڈ کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے نا. اب انہوں نے اب اس میں 2 باتیں ہیں, اب میں بھی اس کو آپ کلیئر کریں. سوائے بہت سارے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بھئی صرف اسکردو اور گلگت شہر میں جو فلور مل کا آٹا مل جائے, باقی سارے ہمیں گندم دیا جائے. یہ کون چاہتے ہیں؟ یہ باقی جو ہمارے اضلاع کے لوگ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں. عوام چاہتی ہے, عوام چاہتے ہیں. عوام کو لوگ بتاتے ہیں. ابھی ان کا اپنا شبیر بھائی کا ڈسٹرکٹ ہے کھرما میں, ایک فلور مل کو لگانے کے لیے اس کو بھی پولیٹیسائز کر کے ابھی اس کو روکا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں گندم مل. اب گندم 1,300 روپے کو بوری ملتا ہے, وہ بلیک مارکیٹ میں 6 سے 7 ہزار روپے میں بکتے ہیں. اب جب بکتے ہیں 6-7 ہزار روپے میں بکتے ہیں تو کیا وہ آپ کو سپر بنا کے دیں گے؟ وہ تو ظاہری بات ہے فائن بنائیں گے اور یہاں سے جو خالی ٹھیلے وہ کر کے مارکیٹ میں بکتے ہیں. بائی آل مینس کہ جو یہ گندم کا ایشو ہے, جو یہ آٹے کا ایشو ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کی کٹوتی کے باعث ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس کٹوتی کے اوپر بات کرنے کے لیے فوڈ منسٹر گئے؟ شمس لون صاحب کہاں ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. شمس لون صاحب 2 سے 3 دفعہ ان کے ساتھ میٹنگ کی. یہ جو اسلام آباد میں بیٹھے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے CCO ہے, انہوں نے کیا کہا ہے کہ بھائی آپ اپنا ریٹ بڑھائیں. اس کے بعد یہ لوگ کہتے ہیں, کبھی ایک فٹنگ لگاتے ہیں کہ بھائی ہم 50% جو ہے باہر ممالک سے لاتے ہیں اور 50% ہم لوکل گندم دیتے ہیں. یہ فٹیکیں بنا کے ان کو دیتے ہیں. اگر دینے کے بعد میں ابھی شبیر بھائی یہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے, میں بھی یہاں بیٹھا ہوا ہوں, پچھلے 8 مہینے کا یہاں سے وہ ریکارڈ نکالے اسلام آباد یہ بھی وفا سے نکالے کہ بھائی 8 مہینے میں کتنے بوری کی ہے گلگت بلتستان میں. یہ تو ان کی حکومت ہے, یہاں سے نکال کے لائے نا. چلیں یہ بات آپ کی بالکل میں مان بھی لوں. مجھے بتائیں کہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کا پہلا کام اولین ترجیح چونکہ فیڈ کرنا بہت ضروری ہے. ہر انسان پیٹ کے لیے کام کرتا ہے, جیتا مرتا اسی کے لیے ہی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے PM صاحب کے ساتھ کیا ایسے روابط رکھے, ایسے تعلقات رکھے, کوشش کیا کہ ان کے ساتھ بات چیت کر کے ٹیبل ٹاک کے ذریعے سے یہ جو اتنا سنگین مسئلہ ہے اس وقت فوڈ کا, یا پھر ہم گندم کی بات کریں, اس کو حل کیا جائے؟ ٹھیک, آپ نے مجھ سے یہ سوال پوچھا. میں شبیر بھائی ادھر بھی ہے, گلگت بلتستان میں جو 6 ارب کی سبسڈی دی تھی بھٹو نے, کیا گلگت بلتستان کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق دیا تھا یا ہمارے غربت کو دیکھ کے دیا تھا؟ ابھی ہمیں فیصلہ کرنا پڑے گا. اگر انہوں نے اقوام متحدہ کی چارٹر کے مطابق, اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ میں پیچھے جاؤں تو میں بہت پیچھے چلی جاؤں گی, لیکن میرا سوال کیا تھا؟ 28 ایٹم پہ ہمیں سبسڈی دینا ہوگا, نہیں دیا. 6 ارب دے کے ہمیں گندم پہ لا کے رکھا. اب اگر یہ بہت سمپل سے میرا سوال ہے, کیا وزیر اعلیٰ خالد خورشید صاحب نے کوشش کی کہ PM پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کر کے اس مسئلے کے اوپر بات چیت کریں یا نہیں کیا؟ کیا PM کو پتہ نہیں ہے کہ 6 ارب روپے گلگت بلتستان کو کیوں آپ لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں جب آپ خود بول رہے ہیں کہ بھائی فیڈرل کے لوگ ہمیں جو
آپ میرے سوال کا جواب دیں گے یا میں آگے خوددار بڑھوں؟ وزیر اعلیٰ کو بار بار ادھر آگے خوددار یہ ہوتا ہے کہ ہمارے صوبے کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ شبیر صاحب خوددار وزیر اعلیٰ عوام کے لیے جا کے وہاں پر بات چیت نہیں کریں گے، وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان کے پاس جا کے بات چیت نہیں کریں گے، کون دے گا؟ کون دے گا؟ میرے خیال میں خودداری کی بات یہ ہوتی کہ اگر وہ اپنی ذمہ داری پوری طرح ادا کرتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ اگر گلگت بلتستان کے عوام نے ان پہ اعتماد کیا ہے، حالانکہ ہم ان کو پلانٹڈ سمجھتے ہیں، ہم ان کو سلیکٹڈ سمجھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر وہ بطور گلگت بلتستان کے عوام کے ریپریزنٹیٹیو وہ وزیر اعلیٰ ہیں، تو ان کی خودداری، ان کی غیرت، ان کا مرتبہ اس چیز سے بلند ہو جاتا کہ اگر انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری طرح سے ادا کی ہوتی. اور آج گلگت بلتستان کے لوگ اپنی خودداری چھوڑ کے گندم کے ڈبو کے باہر اور آٹے کی لائن کے لیے وہاں پہ خواتین کو کھڑی کر کے نہ بیٹھے ہوتے. میرے خیال سے یہ خودداری کا حال انہوں نے یہاں پہ پہنچایا ہے. کل میں دیکھ رہا تھا میرے علاقے میں کبھی بھی جیسے انہوں نے کہا ہمارے ہاں فلور مل نہیں لگنے دیتے، اس لیے کہ ہمیں فلور مل والوں کی حرکتوں کا پتہ ہے، اس لیے ہم نے وہاں فلور مل لگنے نہیں دیا اور ہم گندم اٹھاتے ہیں اور اس کو لوکل جو چکی ہے اس سے پسواتے ہیں. تو وہاں بھی پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں رات کے 12 بجے لوگ ڈپو کے باہر گندم کے لیے لڑ رہے تھے. کل کی بات ہے، یہ میں پہلی دفعہ اس نااہل حکومت کے دور میں دیکھ رہا ہوں. اور یہ پھر ابھی خودداری کی بات کرتی ہیں تو ظاہر ہے پھر ہمیں ہنسی ہی آتی ہے کہ جی یہ کیسی خودداری ہے جس میں ہماری ماں بہنیں وہاں آٹے کے لیے سڑکوں پہ کھڑی ہو کے لڑ رہی ہیں. دوسری بات میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ خالد خورشید صاحب بطور وزیر اعلیٰ ان کو چاہیے تھا کہ وفاق کے ساتھ کم از کم اتنے تعلقات رکھ لیتے کہ وہ بات کر سکتے ہیں عوام کی خاطر، اس وقت عوام کی خاطر، گلگت بلتستان کے لوگوں کی خاطر. لیکن ان کا پورا زور اس وقت یہ لگا ہوا ہے کہ کس طرح سے وہ عمران خان صاحب کو یہ بتائیں کہ میں آپ کا سب سے زیادہ وفادار وزیر اعلیٰ ہوں اور میں سب سے زیادہ وفادار پارٹی کارکن ہوں. ایک سوال ابھی ریز کیے مدثر صاحب نے کہ کیا پی ایم کو نظر نہیں آتا کہ یہاں پر یہ مسائل ہیں، اس وقت سنگین مسائل کا ذکر کریں تو پی ایم خود چل کے نہیں آ سکتے گلگت بلتستان میں مسائل حل کرنے؟ میں ایک چیز گزارش کروں گا. آپ لوگ کی جماعت بیٹھی ہے، خواجہ صاحب نے ایک بات کی کہ 1,28,000 بوری گندم کے کوٹے کی بات کی. یہ ایک مسکنسپشن ہے گلگت بلتستان کے اندر. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بیسیکلی وہ کوئی گندم کے اتنی بوریوں کا کوٹا وفاقی حکومت نہیں دیتی، وہ سبسڈی دیتی ہے، پیسے دیتی ہے وفاقی حکومت. جیسے 6 ارب سے 8 ارب تک یہ اس کی رقم چلی گئی تھی اور کچھ رقم وہاں گندم بیچ کے آتی ہے، اس سے جتنی رقم بنتی ہے اس کا گندم خریدا جاتا ہے. بیسیکلی یہ کوئی 1,28,000 1,32,000 گندم کا کوئی کوٹا نہیں ہوتا. اس وقت پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ گندم کا ریٹ بڑا ہے، جو سبسڈی کے پیسے وہ وہیں کے وہی ہیں. میرا سوال بھی وہیں کی وہی رہ گیا. آپ کو پوائنٹ سمجھ میں آ گیا؟ ہمیں مجھے پوائنٹ سمجھ میں آ گیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب آئیں اور گلگت بلتستان میں گندم بھیجیں اور گلگت بلتستان کے اندر گندم لوگوں تک پہنچا کے ان کے گھروں تک پہنچا کے آئیں. تو میرے خیال سے یہ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگنا چاہتے ہیں. بیسیکلی یہ خالد خورشید صاحب کو بری الذمہ ٹھہرا کے ذمہ داری کسی اور پہ ڈال کے بیٹھ جائیں. فیڈرل نے دینا ہے نا، اور یہ دیگر معاملات میں بھی ایڈجسٹمنٹ فیڈرل گورنمنٹ نے کرنی ہے. فیڈرل میں آپ لوگوں کی گورنمنٹ نے، پی ایم آپ کی جماعت کے بیٹھے ہوئے ہیں، بات بالکل وہ کیوں نہیں فیور کرتے؟ بات آپ کی بالکل درست ہے، لیکن دیکھیں حکومتی طریقہ کار ہوتا ہے کہ حکومت کس طرح سے فنڈز لیتی ہے، کس طرح سے انٹریکٹ کرتی ہے، کس طرح سے وفاق سے. دیکھیں نا ہمارا تو پورا بجٹ کسی آئینی طریقے سے تو ہمارا بجٹ مختص نہیں ہوتا، ہمیں گرانٹس ملتے ہیں اور گرانٹس کو کس طرح سے لے کے جانا پڑتا ہے آپ کے گلگت بلتستان کے لیے. اس کے لیے ایک اچھی خاصی اسٹرگل کی ضرورت پڑتی ہے. آپ یہ کریں گے نہیں اور آپ وہاں سے جتھے لے کے وفاق پہ چڑھائی کرنے کے لیے ہر بار نکلیں گے تو اس کو تو میرے خیال سے اگر نافرمان بیٹے کو بھی تو باپ کھانا دینے سے منع کرتے ہیں، یہ تو پھر چڑھائیاں کرتے رہے ہیں. اچھا میرا ایک عوامی سوال، چھوٹا سا سوال ہے. چلے مان لیتی ہوں کہ حفیظ الرحمان صاحب چونکہ ابھی نہ اسمبلی فلور پر ہے نہ صوبائی پروونشل سیٹ اپ میں ہیں، چونکہ فیڈرل میں آپ لوگوں کی گورنمنٹ ہے، پی ڈی ایم ہے، تو گورنر گلگت بلتستان اس وقت وہ بھی تو پیپلز پارٹی یعنی کہ پی ڈی ایم کے ہیں، ان کو بھی تو یہ مسائل نظر آنے چاہیے. آپ لوگوں کے نزدیک آپ نے کہا کہ یہ جو آپ لوگوں نے کہا کہ سلیکٹڈ ہیں وزیر اعلیٰ بھی، گورنمنٹ بھی، اور یہ ہے ہی نااہل ہے، کوئی کام نہ ابھی تک ہوا نہ آگے ہوگا، مان لیتے ہیں یہاں تک. مجھے بتائیں کہ گورنر گلگت بلتستان تو پی ڈی ایم سے ہے ابھی.
बिल्कुल दुरुस्त है और गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर साहब का बयान भी आपने देखा होगा, उन्होंने अपना रोल अदा करने का ऐलान भी किया है और वो अदा करने की कोशिश भी कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि हफीज़ुर रहमान साहब भी ख़ुद मेरी मुलाकात लास्ट टाइम हुई है तो उन्होंने कहा है कि मैं इस हवाले से वफाकी गवर्नमेंट से PM साहब से राब्ते में हूँ और अगर ये मसला हल भी होगा तो इंशाल्लाह या गवर्नर साहब करेंगे या हफीज़ुर रहमान साहब करेंगे। वो लोग नहीं कर सकेंगे जो वफाक से लड़ने मरने पे आमादा है। कब तक करेंगे फिर? खैर इसका कोई टाइम लाइन तो मैं दे नहीं सकता, क्योंकि मैं खुद अगर कुछ कर रहा होता तो मैं आपको बता देता कि मैं इतने दिनों में ये मसला हल करता हूँ, लेकिन हमारी जो कोशिश कर रही है। इम्तियाज आपको काफी देर से मैंने खामोश बिठा के रखा हुआ है, ऐड करता हूँ ना, फिर बताएं। हमारे गवर्नर साहब का कोई हफ्ता पहले एक स्टेटमेंट आया है अखबार में कि जो गंदम कटौती की है ये PDM हुकूमत ने की है। ये वो बाकायदा उन्होंने पूरा हिस्ट्री लिखा हुआ है। मैं उनको उनकी इस जुरात को सलाम पेश करता हूँ। इसके बाद इन्होंने कहा कि भाई PM को नज़र आना चाहिए, PM को नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ये मैं इस बहस में नहीं पढ़ता हूँ। वो उधर गिलगित में एक दफ़ा मेरे ख्याल में जब से हुकूमत बनी एक दफ़ा आए, उसके बाद नहीं आए। ये लोग 6 महीना सिर्फ गाड़ी की टुक टुक पे लगा हुआ है। इनको नजर नहीं आ रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में PDM की हुकूमत, अब जब फेडरल के जब इनको वहां से अदालत ने कहा कि भाई पूरा तोशा खाना का रिकॉर्ड लाओ, तो इनकी जो टिक टिक है ना वो आप रुक गया है। अब आप सवाल पूछे इम्तियाज भाई को ले लें। चलें ठीक हो गया है। इम्तियाज साहब आपकी जानी पढ़ूंगी, फिर उसके बाद मुदस्सिर साहब की तरफ में वापस आऊंगी, क्योंकि उन्होंने ऐसी 1-2 बातें कही हैं जिनको क्लियर करना जरूरी है। आप मुझे बताएं जी क्या कहना चाहेंगे? देखिए माविश, बात यह है कि ख्यालों में कोई बंदा अगर चांद पे चला जाता है तो उस पे किसी को क्या गिला हो सकता है। ये ख्यालों की दुनिया में जी रहे हैं। ये मेरे भाई ने जो सवालात किए हैं, मैं अभी इनको क्या कहूँ। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आप सर्वे करें, हम सर्दियों में गर्मियों में अवाम के दरमियान रहने वाले अवामी लोग हैं। हमने इनसे बार बार ये कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ किस जन्म की दुश्मनी ले रहे हैं। मैं अभी आपको PDM और इनके दरमियान के जो नाचाकी है वो मैं खुल के बयान करूंगा। वजीर आजम जो है नून लीग का वजीर आजम है PDM का, ये वजीर आला जो है PTI की हुकूमत है गिलगित बल्तिस्तान में, ये अपनी अना के खातिर प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिलता है, क्योंकि इसको इमरान खान की तरफ से स्ट्रिक्टली मना है कि आपने नहीं मिलना है। अगर ये कौमी अवामी नुमाइंदा होता तो ये तमाम आना को छोड़कर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के जो मसाइल है उसको फोकस करता। ठीक है, तनकीद मुज़ाहमत मुफाहमत चलती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जी 18 लाख लोगों को आप जिंदा रखकर उनको मार दे। इन्होंने जिंदा मारा है। इसका जो कौमी मुजरिम है ये इनका वजीर आला है, जिसको गिलगित बल्तिस्तान की आवाम चौकीदार आला के नाम से जानती है, बुजदार 3 के नाम से जानती है। ये एक थाना है गिलगित बल्तिस्तान में इनके लिए। दूसरी जो मैं आपको बताऊं कि यूक्रेन की जो गंदम की जो बातें हो रही है, अगर यूक्रेन की गंदम यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में आती तो चोकर कहाँ से लोगों को खिलाया जाता। इसके अंदर बिलियंस का करप्शन है। माविश, कल हम एक सिविल सप्लाई के किसी आला अफसर से हमने मिले, हमने उनको कहा कि आप कलिमा पढ़ के कहे कि गिलगित बल्तिस्तान में गंदम में करप्शन हो रही है नहीं हो रही है। उसने कहा कि बिल्कुल करप्शन हो रही है। आप जो आवाज बुलंद करते हैं ये हमारी भी आवाज है। आपकी आवाज बुलंद होने से आपके धर्मों की वजह से हमारा कलम चलता है और अवाम तक जो थोड़े बहुत जो भी गंदम मिलता है, सेल पॉइंट्स बना के अवाम को कतारों में खड़ा करके ये बड़ी वाह वाह करते हैं। खवातीन को लाइन पे लग के सुबह से शाम तक मर्द वाह वाह कहते हैं। हम एक ऐसे खत्ते में बसते हैं जहां चारों तरफ ग्लेशियर टूरिज्म पानी से पाकिस्तान सैराब होता है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक ऐसे शख्स को ये मुंसिब दी गई है जिसकी अदाला या पता नहीं कौन से जन्म का दुश्मनी लेकर इस शख्स को मुंसिब दी है, और जो यहाँ मुकीम रहता ही नहीं है। साल के 9 माह ये इस्लामाबाद में रहता है। पिछले साल आपने देखा 9 महीने 6 दिन ये इस्लामाबाद का रिकॉर्ड हमने निकाल कर पब्लिक की थी। आज इस दफा 7 महीने 21 दिन ये बाहर मुकीम रहा है। तो मुझे ये बताए कि 365 दिनों में ये शख्स जो है 270 दिन बाहर रहता है, तो गिलगित बल्तिस्तान को कौन देखेगा। इनका वज़रा का ये हाल है कि वो खुद हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि मेरे हल्के में ये नहीं है, मेरे हल्के में पानी नहीं है, सड़क नहीं है, रोड नहीं है, मेटलिंग नहीं हो रहा रोडों का। इनका ये हालत है। दूसरी बात जो आपने बताया है खालिसा सरकार गिलगित बल्तिस्तान में जो आजकल जो घूम रहा है, इसका मतलब ही हमें पता नहीं है खालिसा सरकार है क्या। अगर जमीनें खालिसा सरकार है तो फिर ये असेंबली भी खालिसा सरकार है। इसी के ऊपर मैं आती हूँ मुदस्सिर साहब। अभी चूंकि जो पहले वाले चले सवाल को हम जाने देते हैं, मुझे ये बताइएगा जो हुकूमती दौरे इस वक्त हो रहे हैं, और इम्तियाज साहब ने भी कहा कि कितने दिन वो गिलगित में रहे, वजीर आला की जस्ट बात करें, बाकी मिनिस्टर्स की तो बात ही नहीं कर रहे।
شبیر صاحب نے بھی کہا کہ کتنے دن وہ تو جسٹ جو ہے وہ وزٹ پر آتے ہیں گلگت اور باقی وہ بیٹھتے ہیں اسلام آباد. مجھے بتائیں اسلام آباد میں بیٹھ کے کیا کام ہوتا ہے؟ گورنمنٹ تو آپ لوگوں کی یہاں نہیں ہے ابھی. دیکھو مہوش، جب کسی بھی منسٹر کا یا پرائم منسٹر کا یا چیف منسٹر کا نا ان کا باقاعدہ شیڈول ہوتا ہے. صبح سے شام رات گئے تک ان کا ایک ایک چیز کا ناشتے کا کے علاوہ جو میٹنگ ہوتے ہیں یا کس سے ملنا ہے کس سے نہیں ملنا ہے یا کہاں کہاں جانا ہے، ان کا باقاعدہ ایک شیڈول ہوتا ہے، اس کے تحت جانا ہوتا ہے. شیڈول کون بناتا ہے؟ شیڈول یہ ہمارے جو سیکرٹری صاحبان ہیں، یہ لوگ ہمیں شیڈول دیتے ہیں چیف منسٹر کو کہ بھئی آپ نے آج کا یہ میٹنگ کرنے ہے اور آپ نے یہاں یہاں دورہ کرنا ہے. شیڈول اپروول کون دیتا ہے؟ یہ منسٹر اور نہیں چیف منسٹر اور اس کے کوارڈینیشن میں یہ اس کا مطلب منسٹر کٹپتلی ہے، جہاں اس کو بھیجا جائے گا وہ چلا جائے گا، جہاں اس کو بیٹھنے کے لیے کہے گا وہ بیٹھا رہے گا. جہاں منسٹر جس منسٹر کے ساتھ جس ادارے کے ساتھ اگر کوئی کام ہو تو اس منسٹر کو ساتھ لے آپ کے تھوڑا جاتے سا ہیں. ذرا وزیر اعلیٰ صاحب سے پوچھیں نا کہ جو آپ کا اسکیجول آتا ہے اس میں آپ کا کتنا پرسنٹ تک اپنی حامی ہوتی ہے اور کتنا نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ آپ کو بتائیں گے. موبائل کمرے میں بیٹھ کے موبائل فون استعمال کرتے رہنا ان کی میٹنگ میں آتا ہے. اپنے من پسند لوگوں کو جی بی ہاؤس میں روم میں بلا کے پکچر سیشن کرنا یہ میٹنگ میں آتا ہے. آپ کے غریب عوام ادھر بیٹھ کر جو ہے نا وہ رونا رو رہے ہیں. آپ خود بتائیں، آپ بھی اس میں شامل ہیں نا، پھر آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں. میں خود ہر مومنٹ میں شامل ہوں، مجھے پتہ ہے کہ کون سے منسٹر کہاں بیٹھتے ہیں. اگر کوئی بندہ آ کے اگر سیلفی لے لے تو اس میں منسٹر کی غلطی نہیں ہے. کام بھی تو کرے نا. کام ابھی یہ دیکھیں، اب ہمارے جو منسٹر صاحبان یہاں آ کے ایمبیسی والوں سے ملتے ہیں، کیونکہ وفاق میں سارے منسٹر یہاں بیٹھے ہوئے، یہیں سے ہم نے پکڑ کے 3-4 مہینے یہاں لگاتار بیٹھ جاتے ہیں. کام بتا دیں، چلو بیٹھ جاتے ہیں، اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. دیکھیں میں یہ ایک سرکل ہے، وہاں پر چیف منسٹر بھی بیٹھا ہوا ہے، وہاں پر ایڈمنسٹریٹر پورا ہر چیز. جتنے ہمارے پاس 10,000 کے بندوں میں ایک اے سی ایک ایس ڈی او نہ جانے کتنے ہم ہے، کیونکہ یہاں اگر راولپنڈی میں ہے دیکھیں تو 3-4 کروڑ کی آبادی کے لیے ایک ڈی سی اور ایک اے سی دیا ہوا ہے. ہمیں تو 5,000-10,000 آدمی کے لیے ایک اے سی اور ڈی سی ہے. یہ شبیر صاحب اس کو مانیں گے. چلو مجھے کام بتا دیں، یہاں بیٹھ کے کیا کام ہوتا ہے؟ مجھے اس سوال کا جواب دیتے ہیں. یہاں بیٹھ کے وفاق، کیونکہ تمام جو پروجیکٹ ہے، کیونکہ وفاق ہی صبح وفاق میں آپ لوگوں کی گورنمنٹ نہیں ہے، آپ لوگ بات کرنا نہیں چاہتے ہیں. بات کیوں نہیں آپ کرنا کی زبانی آپ نے کہا، میں نے نہیں کہا. بات اس لیول پہ جان کرتے ہیں کہ برابری پہ کریں گے. یہ نہیں کہ بھائی آپ کی حکومت ہے اور میرے لوگ وہاں یہ کر رہے تو یہاں آ کے ہاتھ اس کو جوڑے، اس طرح نہیں ہے. بھائی ہم خوددار وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں بیٹھ کر میرا سوال سن لیجئے مدثر صاحب. خوددار وزیر اعلیٰ خالد خورشید صاحب اور اس کی کیبنٹ یعنی کہ منسٹر حضرات فیڈرل میں کسی منسٹر یا فیڈرل میں پی ایم صاحب سے نہیں ملیں گے چونکہ وہ خوددار ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو بیٹھ کے کریں گے کیا یہاں پر؟ مجھے یہ بھی تو بتائیں. ملیں گے اپنے عوام کی خاطر. یہاں سے جتنے بھی ہمارے جو بڑے بڑے پروجیکٹ رکے ہوئے ہیں ان کے پیچھے لے گئے ہوئے ہمارے منسٹر صاحبان پیچھے لے گئے ہوئے ہیں. یہ اسلام آباد میں جو مافیا بیٹھے ہوئے ہیں نا، جو ہمارے پروجیکٹ روکتے ہیں، جو روکتے ہیں، جو بڑے بڑے جو بیوروکریٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اوپر سے انسٹرکشن ہے کہ بھائی آپ نے جی بی میں پی ایچ ڈی پی فنڈ کو آپ نے روکنا ہے، کیونکہ ہمارا حکومت نہیں ہے. وزیر اعلیٰ صاحب ان کا وہ مافیاز کو جو نہیں ہے وہ پردہ فاش کریں گے. پرسوں ان کا یہ کام ہے. ایک ہفتے پہلے یہاں باقاعدہ فیڈرل کے بیوروکریٹس کو ٹھیک کرنا آپ کے وزیر اعلیٰ کا کام ہے. جی بی کے سی ایم اور سب نے پریس کانفرنس کر کے کیا بتایا؟ مدثر صاحب، آپ کے منسٹر، آپ کے چیف منسٹر کا کام اسلام آباد میں یا فیڈرل کے جو بیوروکریٹس ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے. ان کو بتائیں گے کہ آپ ہمارے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں، تو پی یہ زیادتی کر رہے ہیں. آپ پی ایم کو بتائیں گے. شبیر صاحب آپ مجھے تھوڑا سا وضاحت کیجیے گا تاکہ عوام کو بھی سمجھ آئے کہ خوددار وزیر اعلیٰ کا کام یہاں کے بیوروکریٹس کو ٹھیک کرنا ہے. دیکھیں ان کو سمجھ ہی نہیں ہے اب اس وقت خواجہ صاحب کو کہنا کیا ہے، کیونکہ کوئی کارکردگی تو ہے نہیں جو بیان کر سکیں کہ ہم وفاق سے لڑ کے یہ چیزیں جی بی کے لیے لے کے آئے ہیں. تو وہ تو ہے نہیں، تو ادھر ادھر کی پھینکیں گے ابھی اور کیا کریں. میری گزارش یہ ہے کہ خواجہ صاحب ابھی کہتے ہیں پی ایس ڈی پی کے فنڈز روک لیے وفاق نے، تو میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں کہ کون سے ایسے پروجیکٹس تھے جو شروع ہو چکا تھا جس کا فنڈ رک گیا؟ میں آپ کو بتاؤں، کیا 44 بلین کا اسکردو روڈ جیسا پروجیکٹ شروع ہوا تھا؟ کیا انجینئرنگ یونیورسٹی شروع ہوئی تھی؟ کیا میڈیکل کالج بننے لگا تھا؟
کیا ٹیکنیکل کالج اور ضلع 4 اضلاع جو نون لیگ میں بنے, اس طرح کی کوئی ایک مثال خواجہ صاحب دے سکتے ہیں جس پروجیکٹ کو وفاق نے روکا ہو؟ کون سا ایسا پروجیکٹ تھا جس کا ٹینڈر ہوا ہے, میگا پروجیکٹ پی ایس ڈی پی کا, جس کا فنڈ وفاق نے روکا ہو؟ کوئی ایک مثال اٹھا کے دے دیں تو میں مانوں. اب اگر خواجہ صاحب صرف یہ کہیں گے الزام برائے الزام اپنی نااہلی کو الزامات کے لبادے میں چھپائیں گے تو اس سے لوگ مطمئن نہیں ہوں گے. اس کا جواب دے دیں. شبیر بھائی دیکھو, اس وقت جو وفاق میں جو حکومت, جو پی ڈی ایم کی حکومت چل رہا ہے, اس نے گلگت بلتستان کو, جو اس سے پہلے جو ہماری حکومت تھی اس کے بعد انہوں نے کس جگہ پہ لاگے کھڑا کیا. ٹھیک ہے, یہ اس کو آپ, میں ادھر ادھر نہیں پھینک رہا ہوں, آپ اس کو مان جائیں کہ بھائی یار انہوں نے ہمارے ساتھ, ہمارے وہاں کے جو 20 لاکھ کی آبادی کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے. صرف اس کو لے کر کہ بھائی یار آپ کے چیف منسٹر میرے استقبال کے لیے گلگت دیا ہے, اگر اس کو لے کر اگر شہباز شریف اس طرح کرتے تو پھر ان کی جو سوچ کو تو ہم سلامی پیش کرتے ہیں. اگر ان کی یہ سوچ ہے کہ بھائی ایک چیف منسٹر میرے استقبال کے لیے کیوں دیا ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات, جب آپ کا جو پی ایچ ڈی پی کے جو پروجیکٹ ہوتے ہیں اس میں جب تک پیڑھی نہ لگائے اور ٹینڈرنگ کے کچھ ٹینڈرنگ کی پوزیشن پہ آیا ہے, اس کو روکنے کا مطلب یہ ہوا ہے کہ آپ جو وفاقی جو ادارے ہیں وہ گلگت بلتستان کے عوام کو عوام نہیں سمجھتے ہیں. آپ کی حکومت یہاں ہے, آپ کی حفیظ صاحب کی ڈائریکٹ پرائم منسٹر کے ساتھ لنک ہے, آپ کے امجد صاحب کے ساتھ لنک ہے, آپ لوگ کردار ادا کیوں نہیں کرتے؟ حکومت تو آپ کی ہے. حکومت ہمارے وفاق میں نہیں ہے, ہمارے صرف صوبے میں ہے. لیکن کیونکہ ہمارے گلگت بلتستان کے سارے چیزوں کا دار و مدار کیونکہ اسلام آباد ہے, تو اسلام آباد میں تو آپ کی حکومت ہے, آپ کو آگے آنا چاہیے, آپ ان کو کردار ادا آپ لوگ کیا کریں گے؟ آپ لوگ کیا کریں گے پھر؟ آپ کی گورنمنٹ اور خوددار وزیر اعلیٰ صاحب کیا کریں گے؟ وزیر اعلیٰ صاحب کی میں خودداری کی آپ کو 1-2 مثال دیتا ہوں. ان کی خودداری کی مثالیں یہ میرے پاس ڈاکیومنٹس میں ساری چیزیں موجود ہیں. جن کٹوتی کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں موجود ہیں. جس آپ بجٹ کی بات کر رہے ہیں وہ بھی میرے پاس ہے. یہ جو ابھی ایکٹ کی بات کرتے ہیں آپ لوگ, جو بل لے کر آئے ہیں, یہ ساری چیزیں میرے پاس ڈاکیومنٹیشن میں پڑے ہیں. آپ کون سی خودداری کی بات کرتے ہیں؟ آپ بات کریں گے کہ یہ ایسی بات, آپ کوئی لاجیکل کوئی آپ سینس سے بات کر رہے ہیں نا. آپ مجھے بتا نہیں کتنا ہے, کتنا ہونا چاہیے تھا, کتنا ہونا چاہیے تھا, کتنا ہونا چاہیے تھا. ابھی وزیر اعلیٰ صاحب یہاں پر آ کے کن سے مانگ رہے ہیں؟ ہمارا 40 ارب سے انہوں نے 25 ارب پہ لایا. 25 ارب سے 2 ارب اس وہ جو کونسل میں ہمارے کونسل کے پیسے بڑے وہ نہیں دے رہے. پروگرام کے بعد آپ کے ہینڈ اوور کرتی ہوں, کائنڈلی اس کو ریڈ کیجیے گا. امتیاز صاحب مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ ابھی خالصہ سرکار کا بھی جو ہے نا بڑا پرابلم اس وقت کریٹ ہوا ہے, اور خوددار وزیر اعلیٰ صاحب تو اس وقت یہاں بیٹھ کے کام کریں گے لیکن فیڈرل گورنمنٹ سے بھی نہیں ملیں گے. جن کو ملنا چاہیے وہ ہے وہاں کے جو اپوزیشن ہے اس وقت, بٹ گورنر گلگت بلتستان چونکہ اپنی سیٹ پر فائز ہیں, ان کی طرف سے بھی کچھ ایز امپلیمنٹ ہوتے ہوئے کام نظر نہیں آ رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے ماوی, سب سے پہلے تو میں خالص سرکار کا جو قانون بنا ہے 1978 میں گلگت بلتستان کے تمام اضلاع میں نافذ العمل ہے. ٹھیک ہے, آئین پاکستان, قوانین پاکستان اور اسلامی اصولوں کے منافی ہے. یہ کہتا ہے 1978 کا ایکٹ کہتا ہے, 1968 میں ان کو اختیار حاصل ہے. اچھا, 1978 میں کشمیر افیئر نے سال 1979 کو اجرا کر کے نافذ کیا ہے. یہ قانون معاملات زمین 1968 آئین پاکستان اور شرعی اصولوں کے خلاف ہے. تو خالصہ سرکار کہاں سے آیا؟ بزدار وزیر اعلیٰ جو ہے, جب بھی کوئی ایسا ابھی منور کے اندر جو ثانیہ ہوا ہے, جو لوگوں کے مکانات گرانے کے لیے یا زمین چھڑانے کے لیے جو گئے تھے, وہ حکومت کو بھی ہم نے یہ بتایا کہ یہ سی ایس ایس کے جو آفیسر ہے, یہ جو سفارشی جو اے سیز ڈی سیز جو لگے ہیں اضلاع کے اندر, ان کو ان قوانین کے بارے میں ہی علم نہیں ہے. یہ کوئی امتیاز گلگتی کا بنایا ہوا قانون نہیں ہے, یہ آئین پاکستان ہے. تاجرات 1978 یہ کہتا ہے کہ کوئی خالص سرکار ان پہ نافذ نہیں ہوتا. تو میری زمین ہے, ہماری زمین, ہماری مرضی ہے. تو ہماری زمین برابر جو آزاد جموں کشمیر کو جو ریالٹیز اور تمام اختیارات جو دیے گئے ہیں اس کو آپ اون کرتے ہیں. گلگت بلتستان کے اندر اسے قانون نافذ کر کے خالصہ سرکار ڈکلیئر کرتے ہیں, جبکہ خالصہ سرکار کے اندر عوام نے اپنی اچھی زمینات حکومت کو دیے ہیں. اگر حکومت کو کوئی زمین چاہیے تو یہاں پہ لوگوں کو سیٹسفائی کرے, ان کو کمپنسیشن دے دو, ان کی ریالٹی دے کر آپ زمین لے سکتے ہیں. دوسری بات جو ہے یہ ملنا نہ ملنے والی جو بات ہے وزیر اعظم سے, تو یہ تو انا کا مسئلہ ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے, ان کی ملاقاتیں نہ ہونے سے گلگت بلتستان کی عوام پس رہی ہے. وزیر اعظم اور جو آپ کا کشمیر افیئر کا جو وزیر ہے, ان سے ہماری ایک ڈیلیگیشن ملی تھی. انہوں نے کہا
कि अगर हमने गंदम काटी है या हमने कोई पैसा रोका है तो वज़ीर आला इसका जवाब हमारे सामने मीडिया के सामने दे दे। अभी तक ये सामने जाने के लिए तैयार नहीं है। ये बेचारे छोटे मोटे सादे कब के कारकुनों को ये आगे करके वज़रा और ये किचन कैबिनेट के जो लोग हैं वो इस्लामाबाद, लाहौर, पिंडी में अयाशी का जिंदगी गुजारते हैं। खुदा की कसम माविश में कहता हूँ, हम अवामी लोग हैं, तमाम इजला के अंदर जाते हैं, हलकों में जाते हैं, एक कारकर्दगी अगर 2.5 सालों में हुई है तो ये बयान करे। न अताबाद प्रोजेक्ट बना, न हेजल पावर प्रोजेक्ट बना, न ही इनका कोई और मेगावाट। बाकी इनकी बातें इनसे करवाओ तो ऐसा लगता है कि जैसे हम यूरोप की जिंदगी यहाँ गुजार रहे हैं, हमें किसी चीज की कमी नहीं है। जबकि बात यह है कि 5 किलो आटे के लिए हम तरस रहे हैं। देखिए, नेब ने इनके खिलाफ नोटिस किया है, इम्तियाज ने नोटिस नहीं किया, एक इदारे ने नोटिस की है करप्शन की। हमारी गंदम जो है गिलगित बल्तिस्तान की हिस्ट्री में, मैं आपको कहता हूं कि जितनी करप्शन इस दौर में गंदम की हुई है इतना माजी में भी नहीं हुआ है। ठीक है, मान लिया कि माजी में भी करप्शन होते थे, नौकरियां फरोख्त होती थी, मगर इन 2.5 साल के कारकर्दगी माविश ऐसी है कि ये ख्यालों की जिंदगी चांद में घूमते हैं या नशे करके इनको पता ही नहीं होता है कि हम क्या बोलते हैं या हम आवाम को क्या डिलीवर करेंगे। मैं ये समझता हूँ कि आवाम के अंदर अगर कल इन्होंने इलेक्शन लड़ना होता तो मेरे ख्याल में ये कभी भी ऐसा जुल्म और सितम बर्बाद नहीं करते। और दूसरा खालिस सरकार नाम की हम चीज को गिलगित बल्तिस्तान की सरजमीन में इसका खात्मा करके इंशाल्लाह अवामी एक्शन कमेटी, अवामी यूथ एक्शन कमेटी और ये कौम जो है इसको खत्म करके दम लगे इंशाल्लाह। शबीर साहब, लास्ट सवाल आपसे, प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम पजीर होने को आया हुआ है। मुझे बताएं, खालसा सरकार का मसला कब हल होगा? आपके दौर में भी था, पीपल्स पार्टी में भी जो है ना थोड़ा सा शोर मचा, उस दौर में भी, अभी तो कुछ ज़्यादा ही हो रहा है। अवाम कहाँ जाए? खालिसा सरकार का जो मसला है उस पे मुस्लिम लीग नून के दौर में एक लैंड रिफॉर्म कमेटी वजूद में आई थी। बदकिस्मती से ज़ाहिर है उस पे भी बहुत ज़्यादा वहाँ के जो लोग हैं उनको उस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं और इसी वजह से, क्योंकि गवर्नमेंट इसमें ये चाह रही होती है कि वो 20% कम से कम जो खालिसा सरकार के नाम पे लैंड गवर्नमेंट ले लें और 80% वहाँ पे लोगों में, लोकल्स में तकसीम करें। तो इसमें वहाँ के लोगों को भी बहुत बड़ा एतराज़ है। इस वजह से न वो हुकूमत इस पे कानून साजी कर पाई, न ये हुकूमत तो अभी तक इस मामले में कोई सीरियस दिखाई नहीं देती। तो जब तक ये गवर्नमेंट लेवल पे अवामी मुतालिबे के ऊपर खालिसा सरकार की तमाम ज़मीनों को वहाँ के लोगों के नाम पे मुंतकिल नहीं करेंगे, ये मसला इसी तरह लड़ाई झगड़े की शक्ल इख्तियार करके जारी रहेगा। मुदस्सिर साहब, मुझे बताएं कि आप भी समझते हैं कि यही प्रॉब्लम है खालसा सरकार का जो इशू बना हुआ है? खालसा सरकार का जो, मैंने आपको बताता चलूँ कि ये ज़मीन जो मसला चल रहा है, मैं शबीर भाई के बात से बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ कि हर दौर में यही होता रहा कि लैंड रिफॉर्म्स कमेटी बनाया, उसके ऊपर फिर सेक्रेटरीज को बिठाया, उनके ऊपर काफ़ी मतलब ये मसला हल नहीं मसला अभी तक तीनों हुकूमत में, ना पीपल्स पार्टी के दौर में, ना नून लीग के दौर में, ना हमारे अभी जो मौजूदा दौर चल रहा है, इसमें भी ये है कि हुकूमत चाहते हैं कि जो ज़मीनें हैं उसको 50-50 किया जाए। लेकिन आवाम थोड़ी चाहेंगे, आवाम चाहेंगे अगर आपको गवर्नमेंट को किसी सरकारी इदारे को अगर ज़मीनें चाहिए तो आप उसको कंपनसेट करें, जो मार्केट के रेट के हिसाब से पैसे दे, ज़मीन देंगे। लेकिन 72,000 मुरब्बा मील में से इतने सारे पहाड़ और हमारे पास इतने ज़मीन भी नहीं है कि हम गवर्नमेंट को देते रहें। तो इसमें तमाम स्टेट होल्डर और मौजूदा जो हमारी मजहबी और जो इलाकाई पार्टी, इन सब को मिलकर अगर संजीदगी से अगर करे तो ठीक है, नहीं तो फिर बहुत आगे जो वक्त आ रहा है वो बड़ा मुश्किल है। सही हो गया। चलें, बहुत शुक्रिया आप दोनों का प्रोग्राम में ज्वाइन करने का और इम्तियाज़ साहब आपका भी। नाज़रीन, चूँकि हमने आज के प्रोग्राम में कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स के ऊपर बात की और ऑब्वियसली गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त मौजूदा हुकूमत तहरीक इंसाफ की है, जबकि अगर हम फेडरल की बात करें तो PDM चूँकि यहाँ पर है और दोनों के हवाले से अगर हम मामलात में ताल्लुकात की बात करें तो चूँकि अपोजिट पार्टी होने की वजह से उस तरह से मामलात या उस तरीके से रिलेशनशिप बेहतर नहीं होने। बट सवाल ये है कि क्या आवाम की खातिर क्या PDM ये इसमें कुछ फेवर कर सकती है, या फिर अगर हम अपने सूबाई हुकूमत की बात करें तो क्या आवाम की खातिर, गरीब आवाम के मसाइल के हल के लिए क्या वो एक कदम आगे बढ़ सकते हैं या नहीं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, आप लोगों के दरमियान छोड़े जा रही हूँ। इसके अलावा प्रोग्राम के आखिर में जस्ट यही कहना चाहूँगी कि एवरीथिंग इज़ पॉसिबल, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, जस्ट दी वर्ड इम्पॉसिबल इज़ इम्पॉसिबल, अदरवाइज एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। सो जस्ट बिलीव इन योरसेल्फ, अच्छे काम करें अच्छे नीयत के साथ। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।